जिस दिन कायदे आज़म साहब की एम्बुलेंस ख़राब हुई थी उस दिन निज़ाम ने ख़राब होना शुरू कर दिया था। जिस दिन अयूब खान और भुट्टो साहब ने धांधली से मादरे मिलत, जिनको हम मादरे मिलत कहते हैं, फातिमा जनाज़ साहब को हराया था, उस दिन निज़ाम खराबी से आगे तबाही की तरफ चल पड़ा था। और जिस दिन ये दो पार्टियां हम पर मुसल्लत हो गईं, उस दिन से इस निज़ाम से बदबू आना शुरू हो गई थी। तो जब तक हम इन चेहरों को नहीं बदलेंगे, इन दो पार्टियों को नहीं बदलेंगे, नई लीडरशिप ऊपर नहीं लाएंगे, तब तक कुछ भी नहीं होगा। पहली बात। दूसरी बात, फौज का रद्द अमल आ चुका है। DGISPR ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें उन्होंने कहा कि ये मोहसिन नकवी साहब की ज़ाती राय है, मगर जब आबादी 4 गुना बढ़ गई है तो सूबे 4 क्यों? जब मसाइल हल नहीं हो रहे और जब गुड गवर्नेंस के लिए कुछ करना है कि नहीं करना, कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा ना। और मतलब अभी तक बैड गवर्नेंस थी इस मुल्क के अंदर। हाँ बैड गवर्नेंस, हाँ जी, और मुसलसल चल रही थी। जी चल रही। और अच्छी हुक्मरानी के लिए DG साहब ने कहा कि रीसेट करने की जरूरत है, होना चाहिए। कौमी सलामती के लिए गुड गवर्नेंस ज़रूरी है, मगर ये बड़ी एक अहम बात उन्होंने की। उन्होंने कहा कि ये सब होना चाहिए सियासी अमल से, बिल्कुल आइन के तहत, और जो हमारे आइन में लिखा है उसके तहत, और सियासतदानों को करना चाहिए। उन्होंने 3 जो बातें की कि नंबर 1 नए चेहरे आने चाहिए, नंबर 2 ये निज़ाम नाकाम हो चुका है, और नंबर 3 जमहूरियत में कई शक्लें हैं। अब इसमें मेरे ज़हन में आता है कि तुर्किया मॉडल भी है, कौमी हुकूमत भी है। तुर्किया मॉडल में एक और भी इम्पोर्टेंट चीज़ है ना, और सारे इख्तियार सदर के पास जी सर। तो क्या हमने मार्शल लॉ, मैं तो आपको जी ठीक कह रही हैं। अच्छा, तो क्या तुर्किया मॉडल की तरफ हम जा रहे हैं? क्या हम कोई कौमी हुकूमत की तर्ज पे जा रहे हैं, या यही सेटअप रहेगा और नए सूबे बनेंगे? ये तो नहीं चल सकता। ये लिख लीजिए, साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद, 5 साल बाद, 5 महीने बाद ये चीज़ें बदलना होंगी आपको। लोग मुतनफ़र हो चुके हैं इन चेहरों से, लोग तंग आ चुके हैं इस निज़ाम से। आप मुझे बताएं कि ये आज़ाद कश्मीर की आपने बात की, आज़ाद कश्मीर की कसीर तादाद सड़कों पर है, इलेक्शन का बाइकआउट कर चुकी है। मुल्क की सबसे बड़ी जमात PTI इलेक्शन का बाइकआउट, खैर उस पर तो तनकीद भी बहुत है, हाँ, वो इलेक्शन का बाइकआउट कर चुकी है। इसके अलावा पीपल्स पार्टी जो इत्तेहादी है वो पहले मरहले इलेक्शन को मुस्तरद कर चुकी है। तो इलेक्शन क्या है? आपने गलगित बल्तिस्तान वाले इलेक्शन करवाने हैं, 8 फरवरी 2024 वाले करवाने हैं, तो उससे मसाइल बढ़ेंगे, आज़ाद कश्मीर के मसाइल हल नहीं होंगे। आप भट्टी साहब। और दूसरी जो अहम बात मैं करना चाहता हूँ, ये जो इनकी, आप नूरा साहब से माजरत के साथ, नूरा साहब कमाल के आदमी होंगे जब वो कुश्तियाँ लड़ा करते थे, उनसे माजरत के साथ, ये तो थके हुए नूरे हैं। आप मुझे बताएं, पीपल्स पार्टी क्या कह रही है मुस्लिम लीग को? खैराती जमात, हाँ, जाली मैंडेट, खैराती मैंडेट, जाली हुकूमत, हाँ, ज़ियाउल हक की पैदावार, और ये फार्म 47 के नशे में मुब्तला लोग। हाँ बिल्कुल यही वर्ड। अब ये पीपल्स पार्टी कह रही है, जो अपने चेयरमैन सेनेट, अपने 2 हुकूमतें और अपने सदर साहब को इसी जाली मैंडेट की गंगा से स्नान करवा चुके हैं। बिल्कुल ऐसा। नून लीग क्या कह रही है? नून लीग कह रही है ये फाशिस्ट, ये करप्ट, भुट्टो को फाशिस्ट, उनका फाशिस्ट, 2.5-3 हज़ार अरब इन्होंने दुबई भिजवा दिए, और दोनों इत्तेहादी हैं। और फिर बिलावल भुट्टो साहब ने कहा कि हाउस ऑफ शरीफ नस्ल दर नस्ल धांधली की पैदावार है। जब ये कहा तो मुस्लिम लीग ने अपने ऑफिशियल पेज पे जरदारी साहब, बिलावल भुट्टो, आसफा भुट्टो की तस्वीर लगा के कहा कि सिंध के नस्ल दर नस्ल रोटी कपड़ा और मकान छीनने वाले डकैत। मुझे बताएं, ये हमें चाहिए? दिल पे हाथ रख के मुझे, हमें नहीं चाहिए। लेकिन एक बात है भट्टी साहब, मैं भी आपकी इस बात से मुत्तफिक हूँ कि नए इंतजामी यूनिट्स बनने चाहिए, नए सूबे होने चाहिए, जो क़यादत है वो नई उभरनी चाहिए। लेकिन खुर्रम दस्तगीर साहब की एक ट्वीट ने मुझे ये सोचने पे मजबूर किया। उन्होंने कहा कि अगर आप आज़ाद कश्मीर को देखते हैं, छोटा सा यूनिट है ना, उन्होंने कहा जो मेरा इलाका है उससे भी कम आबादी है यहाँ पे, उसके बावजूद यहाँ पे बहरान है। उन्होंने कहा कि बहरान की वजह या ये नहीं है कि सूबे बड़े हैं या आप छोटे कर दें, यूनिट्स में तब्दील कर दें। उन्होंने कहा कि ये पाकिस्तानी रियासत की 9 आबादियाती फितरत में है, हमें इसको तब्दील करना होगा। ये जब हम 9 आबादियाती फितरत कहते हैं ना, तो ये हमें फिर बहुत पीछे माजी में ले जाती है। तो फिर खुर्रम दस्तगीर साहब दुरुस्ती फरमा रहे हैं ना, यूनिट्स में तब्दील कर देना तो मसाइल का हल नहीं है। देखिए क्या कर लेंगे, करना क्या है आपको? आप मुझे हल बता दें। मोहसिन नकवी साहब ने कहा रीसेट करने की ज़रूरत है। उन्होंने डराया, उन्होंने एक होप दी और उन्होंने रास्ता बताया। ठीक,
اور محسن نقوی صاحب کو اگر دوسری طرف دیکھیں تو بحیثیت وزیر داخلہ انہوں نے چارج شیٹ کیا آصف علی زرداری کو اور شہباز شریف کو. دنیا کا کوئی مہذب ملک اور جمہوری ملک ہوتا تو یا حکومت ختم ہو چکی ہوتی یا محسن نقوی صاحب سے استعفیٰ لیا جا چکا. رانا صاحب تو کہتے ہیں یہ برخودار ہیں زرداری صاحب. تو رانا صاحب مراد علی شاہ صاحب نے کہا کہ بات ہی نہ کریں. بھائی کیوں نہ کریں؟ وہ کہہ رہے ہیں گھسی پٹی بات ہے. تو گھسی پٹی، یہ جو گھسی پٹی حکومتیں ہیں یہ ہم برداشت آپ کو کر رہے ہیں 9ویں مرتبہ اقتدار میں، تو ہمیں بات کرنے دیں. کیوں نہیں بات کریں؟ اس پہ بات ہی نہ کریں. رانا صاحب نے کہا یہ برخوردار زرداری جو ہے اگر اس نے 30 سال میں 3.5 سال میں 30 سال کا سفر طے کر لیا ہے تو پھر کہتا ہے نظام خراب ہے، اس نے اتنی ترقی کی. پہلی بات، اس نظام میں میں ہوں، آپ ہیں، اور ہم 25 کروڑ لوگ ہیں جو وہیں پھنسے ہوئے ہیں. اسلام آباد پولیس نے کی ایک نوکری آتی ہے تو 50,000 لوگ سٹیڈیم میں بیٹھے ہوتے ہیں. درست کہہ رہے ہیں. تو یہ نظام یہ ہے، روٹی کپڑا مکان والا نظام ہے، نہیں پورا ہو رہا. چھتوں کے نیچے گر کے مر جاتے ہیں، بارشیں آئیں تو مر جاتے ہیں، بارشیں نہ آئیں تو مر جاتے ہیں. دوسری بات، اگر جس محسن نقوی نے 3.5 سال میں 30 سالہ سفر طے کیا ہے تو بات بھی وہی کر رہا ہے. بینیفیشری ہیں نا محسن نقوی صاحب، تو بات وہی کر رہے ہیں، وہی بات کر رہے ہیں. تیسری بات، یہی تو دکھ ہے کہ محسن نقوی صاحب 30 سالہ سفر 3.5 سال میں کر رہے ہیں، ہم نہیں کر پا رہے. ہم 78 سالوں میں وہی اس سے ریورس گیئر لگا ہوا ہے. تو اسی وجہ سے تو ہم کہہ رہے ہیں کہ بدلیں اس کو. تو ٹریک تو ایک ہی ہے نا، چاہے وہ محسن نقوی صاحب کا ہو یا پولیٹیکل پارٹیز کا ہو. بھٹی صاحب آپ بہتر سمجھیں. نہیں، دیکھیے کیا حرج ہے آپ اگر بتائیں. میرے پاس وہ فگرز ہیں، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا، لیکن میں آپ بتائیں کہ پاکستان میں جو ہیومن انڈیکس اور دیگر عالمی اشاریوں میں 193 ملکوں میں 168ویں نمبر پر ہے. اسٹیبل ڈیولپمنٹ گولز میں پاکستان 140ویں نمبر پر ہے. قانون کی بالادستی والے ملکوں میں 142 ملکوں میں 129ویں نمبر پر ہے. گلوبل ہنگر انڈیکس میں 129 ملکوں میں پاکستان 109ویں نمبر پر ہے. 2.5 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں. 64% نوجوان ہیں، آدھے سے زیادہ بے روزگار ہیں. کوئی سمندروں میں ڈوب رہے ہیں، کوئی زیارات کے بہانے لیفٹ رائٹ جا رہے ہیں. میں عراق گیا، انہوں نے پاسپورٹ میرا رکھ لیا ایئرپورٹ. میں نے کہا کیوں؟ اس نے کہا بھائی 3 ملکوں کے رکھتے ہیں، 55,000 لوگ آپ کے مسنگ ہیں، یہاں زیارات پہ آتے ہیں، غائب ہو جاتے ہیں. 3 ملک جن کو یہ عزت ملی ہوئی ہے، انہوں نے تو اپنے پاسپورٹ علیحدہ بنا رہے ہیں. اور اب پاسپورٹ کی رینکنگ اور عراق، شام اور افغانستان کے بعد ہم ہیں بدترین. تو اب مجھے بتائیں، عدلیہ، آزادی اظہار رائے، جمہوریت، پاسپورٹ رینکنگ، بے روزگاری، قرضے، غربت، کوئی چیز بہتر ہو رہی ہے؟ نہیں. اور پھر آزادی کے وقت بھارت کی 34 کروڑ آبادی تھی، 9 ایڈمنسٹریٹو یونٹس تھے. آج بھارت کی آبادی 1.5 ارب کے لگ بھگ ہے، 28 صوبے، 9 یونین ٹیریٹریز. چین کے 6 ایڈمنسٹریٹو یونٹس تھے، اب 34. انڈونیشیا کے 38 صوبے ہو چکے. کینیڈا کے 4 صوبے تھے، آج 10 ہو چکے. ایران کے 23 تھے، آج 31 ہو چکے. کیا جمہوریت کو خطرہ ہے؟ یا 30 صوبے ہوں گے سارے بلاول یہ بھگت جائیں 10 صوبوں میں، بلاول اور مریم. آج اس ملک میں پیپلز پارٹی کے بلاول تو خوشحال ہیں، مسلم لیگ کے حمزہ اور مریم تو خوشحال ہیں، باقی کوئی بھی نہیں ہے. کوئی نہیں ہے. 5% جو موجیں کر رہی ہے یہ ایلیٹ کیپچر میں، اور ہم تباہ و برباد ہو رہے ہیں. تو باقی کسی کو بھی تو اوپر آنے دو. کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی اس میں جمہوریت خطرے میں پڑ جاتی؟ کس نے کہا ہے کہ ہم راتوں رات ایک بٹن دبائیں گے اور نئے صوبے بن جائیں گے؟ اسی مرحلے سے بنے، پہلے صوبائی اسمبلی میں سے قرارداد، پھر قومی، پھر سینٹ. وہی سیاسی مرحلہ ہے نا. 18ویں آئینی ترمیم جس طرح منظور کی، 26ویں 27ویں کی، تو یہ 28ویں میں یہ ہے. یہ تو 28ویں آئے نہ آئے یہ وقت کی ضرورت ہے، اور ایک مرتبہ کر کے تو دیکھ لیں. اچھا، ایک مرتبہ جو آپ کہتے ہیں کر کے دیکھ لیں. خواجہ سعد رفیق صاحب کو آج میں سن رہی تھی، انہوں نے کہا کہ جی ہم اپنا مقدمہ تمام پاکستان کے بھائیوں کے سامنے رکھیں گے، ہم نوجوانوں کو بتائیں گے کہ تمہیں مس گائیڈ کیا گیا. اور آگے جو انہوں نے کہا وہ میں شاید بتا نہ پاؤں. اب نوجوانوں کو جو مس گائیڈ کیا، کس نے کیا مس گائیڈ نوجوانوں کو؟ پورے پاکستان کے سامنے کون سا مقدمہ لے کر جا رہا ہے؟ خواجہ صاحب سے میری 2 3 4 سوال ہیں. اس 78 سال گزر گئے، کوئی ایک فیئر اینڈ فری الیکشن. اچھا، پھر ہر گزرتے دن کے بعد ملک پیچھے جا رہا ہے آگے جا رہا ہے. خواجہ آصف کہتے ہیں اگر نواز شریف صاحب کی 3 دفعہ حکومت نہ گرائی جاتی تو ملک بہت آگے ہوتا. بہت زیادہ. اس کا مطلب نظام ٹھیک نہیں تھا نا. ہاں، اس کو ہی لے لیں، پھر بھی اس کو ہی لے لیں. کسی کی حکومت پوری نہیں ہو رہی. ہم 20 کے قریب وزیر اعظم، 3 مارشل لا، صدارتی نظام، کابینہ رد و بدل سب کر کے دیکھ چکے. اس لیے نہیں کامیاب ہوئے کہ خاندان وہی تھے، دادا، پیو، پتر.
پتر بھی تو اچھا کیا یہ نظام ڈیلیور کر رہا ہے؟ نہیں کر رہا. کیا لوگ خوش ہیں؟ نہیں. کیا جمہوریت مضبوط ہے ہو رہی ہے؟ نہیں. کیا ووٹ کی عزت ہے؟ نہیں. چل رہی ہے پچھلے کئی سال سے چل رہی ہے. ساؤتھ پنجاب ایک صوبہ نہیں بن پایا. اچھا پورے پاکستان کو ڈیوائیڈ کرنے کی بات کر رہے ہیں. کیا آپ نے یاد کرا دیا. ہر